شاء الله. ايوه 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 بسم الله بسم الله بسم الله
اسٹیڈیم تحصیل دارہ ضلع تلگائی خان ساجد اقبال خان پہ انتظام بھاسکر صاحب بڑا مقابلہ ملک چیمپئن رضی خان محمد خیر مکمل چاہتے ان شاء اللہ ٹھیک نام مجھے لاوان بڑا مقابلہ بسم الله بسم الله بسم الله
ਕਾਤਲਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ।